अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं अंडरस्टैंड एजुकेशन यूट्यूब चैनल। और आज मैं आपको इन्फॉर्म करूंगी मुताला पाकिस्तान का सबक नंबर 1। और सबक नंबर 1 का नेम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का क़याम। और इसका जो क्वेश्चन नंबर 7 है, मीन्स सवाल नंबर 7 से सैयद अहमद खान की तालीमी खदमात पर रोशनी डाली है, तो इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और इससे प्रीवियस वीडियो लेक्चर में मैं आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसी चैप्टर के दो मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, उनको मैं डिटेल में आपको बता चुकी हूँ। ओके, वो वीडियो लेक्चर भी शेयर कर चुकी हूँ। चैप्टर नंबर 1 के ओनली 3 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, तो आप इनकी बहुत अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करनी है। सर सैयद अहमद खान की तालीमी खदमात पर रोशनी डालिए। सर सैयद अहमद खान का नुक्ता नजर था कि मुस्लिम कौम की राह तालीम की मदद से ही हमवार की जा सकती है। उन्होंने मुसलमानों को मशवरा दिया कि वो जदीद तालीम हासिल करें और दूसरी अक़वाम के शाना बशाना आगे बढ़ें। उन्होंने महज मशवरा ही नहीं दिया, बल्कि मुसलमानों के लिए जदीद अलूम के हसूल की सहूलतें भी फराहम करने की पूरी पूरी कोशिश की। उन्होंने साइंस, जदीद अदब और माशरती अलूम की तरफ मुसलमानों को राग़िब किया। उन्होंने अंग्रेजी तालीम को मुसलमानों की कामयाबी के लिए जीना करार दिया, ताकि वो हिंदुओं के मसावी माशरती और मुआशी दर्जा हासिल कर सकें। सर सैयद ने दर्ज झेल तालीमी खदमात सर अंजाम दी। तो स्टूडेंट्स, पॉइंट्स के साथ मैंने लिखे और पॉइंट्स के साथ मैं आपको बारहा हमेशा बताती हूँ कि जो भी क्वेश्चन पॉइंट्स के साथ लिखा जाए वो पूरे मार्क्स देके जाता है। ओके, मदरसा मुरादाबाद 1859। सर सैयद अहमद खान मुरादाबाद में सदर अल सदूर के ओहदे पर फाइज थे, जहां आपने 1859 में एक मदरसे की बुनियाद रखी, जिसमें अरबी, फारसी और रिवायती तालीम के साथ साथ अंग्रेजी और जदीद तालीम का इंतजाम मौजूद था। पॉइंट नंबर 2, मदरसा गाजीपुर का क़याम 1862। 1862 में आपका ट्रांसफर मुरादाबाद से गाजीपुर हो गया, जहां आपने 1862 में ही एक फारसी मदरसे की बुनियाद रखी। इस मदरसे में भी उर्दू, अरबी, फारसी के अलावा अंग्रेजी और इस्लामियत की तालीम भी दी जाती थी। बाद अज़ा इस मदरसे को विक्टोरिया हाई स्कूल में मदगम कर दिया गया। पॉइंट नंबर 3, साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम 1863। सर सैयद जदीद मगरबी अलूम की रोशनी जल्द अज जल्द बरसगीर में फैलाना चाहते थे। इस सिलसिले में आपने अलीगढ़ में 1863 में 300 रुपए की मदद से साइंटिफिक सोसाइटी कायम की। इस सोसाइटी का मकसद अंग्रेजी और दूसरी जबानों में लिखी गई किताबों को उर्दू जबान में तर्जुमा करना था, ताकि बरसगीर के लोग जदीद अलूम से आसानी से इस्तेफादा कर सकें। इस सोसाइटी की मदद से बहुत से मगरबी और अंग्रेजी अलूम उर्दू जबान में मुंतकिल हो गए। बाद अज़ा 1876 में सोसाइटी के दफातर अलीगढ़ मुंतकिल कर दिए गए। पॉइंट नंबर 4, अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गजट 1866। सर सैयद ने 30 मार्च 1866 को साइंटिफिक सोसाइटी के जेरे इंतजाम एक अखबार अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गजट के नाम से निकाला। इस अखबार में बरसगीर के अवाम के मुआशी, माशरती और सियासी मसाइल पर बहस की जाती थी। ये अखबार शुरू में हफ्त रोज़ा था, बाद अज़ा हफ्ता में 2 बार शाया किया जाने लगा। इस अखबार के एक सफ़े पर उर्दू और दूसरे सफ़े पर अंग्रेजी मजमून होते थे, यानी एक ही मजमून की अबारत दोनों ज़बानों में शाया की जाती थी, ताकि अंग्रेज और मकामी लोग दोनों अखबार से इस्तेफादा कर सके। ये अखबार मुसलसल 22 साल शाया होता रहा। ओके, सो स्टूडेंट्स, इस पैराग्राफ में इंपॉर्टेंट बात ये थी कि ये अखबार जो है हफ्त रोज़ा का मतलब होता है हफ्ते में एक बार, बारज़ा का मतलब होता है यानी बाद में हफ्ते में 2 बार शाया किया जाने लगा। ओके, और उसके बाद जो है पॉइंट नंबर 5, अंजुमन तरक्की मुसलमानान हिंद का क़याम। इंग्लिस्तान से वापसी पर दिसंबर 1870 में सर सैयद अहमद खान ने एक तंजीम अंजुमन तरक्की मुसलमानान हिंद कायम की। इस तंजीम का बुनियादी मकसद हिंदुस्तानी मुसलमानों को जदीद तालीम से आरास्ता करना था, ताकि वो जदीद अलूम हासिल करके वो अंग्रेज हिंदू साजिशों का मुकाबला बेहतर तरीके से कर सकें। पॉइंट नंबर 6, कमेटी ख्वास्तगारी तरक्की तालीम मुसलमानान 1870। सर सैयद ने स्कूलों के माली अखराजात पूरे करने के लिए अपने साथियों की मदद से चंदे के हसूल की एक मुहिम चलाई, और कमेटी ख्वास्तगारी तरक्की तालीम मुसलमानान के नाम से 1870 में एक इदारा बनाया गया। इस इदारे ने MAO हाई स्कूल के क़याम में बहुत तावन किया। पॉइंट नंबर 7, मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल स्कूल का क़याम 1875। तो स्टूडेंट्स, ये जो सन लिखे हुआ इसका मतलब ये है कि ये जो पॉइंट है ये इस सन में हुआ था।
اوکے 1875 میں محمدن اینگلو اورینٹل اسکول کا قیام عمل میں آیا تھا. اوکے سو یہ آپ نے ضرور یاد رکھنے ہیں, ہر پوائنٹ کے ساتھ ہیں یہ ہوا, تاکہ یہ آپ کی ایم سی کیوز بھی بہت اچھے طریقے سے ساتھ ہی ساتھ پریپیئر ہوتے جائیں. سر سید نے مدرسہ مراد آباد اور غازی پور کے بعد علی گڑھ میں بڑے پیمانے پر ایک سکول محمدن اینگلو اورینٹل اسکول, جس کو شارٹ فارم ہے MAO کے نام سے قائم کیا گیا. ٹھیک ہے, اس اسکول کی تعمیر 1875 میں قائم ہونا شروع ہوئی اور اس کا سنگ بنیاد مولوی سمیع اللہ خان نے رکھا, جو ان دنوں علی گڑھ میں جج کے عہدے پر فائز تھے. تو یہ ویری امپورٹنٹ MCQ ہے کہ کس نے سنگ بنیاد رکھا تھا MAO اسکول کا, جس کو کہتے ہیں محمدن اینگلو اورینٹل اسکول. تو اس کا سنگ بنیاد رکھا تھا مولوی سمیع اللہ نے, اور وہ کون تھے, وہ علی گڑھ میں جج کے عہدے پر فائز تھے. اوکے تو اس کے بعد جو ہے تعمیر کے بعد اس اسکول کا باقاعدہ افتتاح سر ولیم مور نے کیا. یہ ایک خاصا بڑا منصوبہ تھا. تو یہ دونوں امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں کہ جو سنگ بنیاد رکھا تھا وہ سمیع اللہ خان نے رکھا تھا, جو کہ جج تھے علی گڑھ میں, لیکن باقاعدہ افتتاح کس نے کیا تھا, سر ولیم مور نے کیا تھا. اوکے یہ کی پوائنٹس ان کو یاد رکھنا ہے, MCQs کے لیے امپورٹنٹ ہے. اور پوائنٹ نمبر 8 ہے محمدن کالج فنڈ کمیٹی کی تشکیل. کالج کی تعمیر کے لیے مخیر مسلمانوں سے امداد کے لیے رابطہ کیا گیا, جس کے لیے محمدن کالج فنڈ کمیٹی کی تشکیل کی گئی, جس نے کالج کی تعمیر کے لیے منظم سرگرمیوں کے ذریعے کثیر رقوم جمع کر لی. کثیر کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ تعداد میں. اوکے رقوم کا مطلب ہوتا ہے پیسے. پوائنٹ نمبر 9 محمدن اینگلو اورینٹل کالج کا قیام 1877. MAO ہائی اسکول کے قیام کے 2 سال بعد ہی اسے کالج کا درجہ دینے کا فیصلہ ہو گیا. کالج کے لیے 74 ایکڑ زمین حاصل کر لی گئی. کالج کا سنگ بنیاد وائسرائے ہند لارڈ لٹن نے 8 جنوری 1877 میں رکھا, اور بہت کم عرصے میں کالج کا کیمپس تعمیر ہو گیا. کالج میں دینی علوم کے علاوہ دنیاوی اور سائنسی علوم کی تعلیم بھی دی جاتی تھی. اس کالج نے صرف 19 سال کے عرصے میں 126 گریجویٹ اور 174 مینس کے 174 انڈر گریجویٹ پیدا کیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو صرف 19 سال کے عرصے میں 126 جو اسٹوڈنٹس تھے وہ گریجویٹ کر چکے تھے, اور جو 174 اسٹوڈنٹس تھے وہ انڈر گریجویٹ تھے. ٹھیک ہے, جو اس وقت گریجویٹ پڑھ رہے تھے. تو پوائنٹ نمبر 10 محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا قیام 1886. سر سید احمد خان نے تعلیمی مسائل کے حل کے لیے 1886 میں آل انڈیا محمدن ایجوکیشنل کانفرنس قائم کی. اس کانفرنس کا اجلاس ہر سال منعقد ہوتا تھا, جس میں پورے بڑے صغیر سے مندوبین شرکت کرتے تھے, جو تعلیمی مسائل کے ساتھ ساتھ سیاسی مسائل پر بھی بحث کرتے تھے. اسی کانفرنس کے شرکا نے 1906 میں آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد ڈالی, اور یہ ویری امپورٹنٹ MCQ ہے کہ آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد کس سن میں ڈالی گئی. تو آنسر ہے 1906 1906 میں, اور یہ ویری امپورٹنٹ ہے. اوکے تو اس کا لاسٹ پوائنٹ ہے مسلم یونیورسٹی علی گڑھ 1920. سر سید احمد خان کی دلی خواہش تھی کہ علی گڑھ کالج مسلم یونیورسٹی بن جائے. ان کی زندگی میں یہ خواب پورا نہ ہو سکا, تاہم بعد ازاں مسلم رہنماؤں کی کوششوں سے 1920 میں مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کا قیام ہو گیا, اور سر سید احمد خان کی زندگی کا اہم ادھورا خواب پورا ہو گیا. So now students, یہ تھے ویری امپورٹنٹ کوشچن چیپٹر نمبر 1 کا, جو کہ کوشچن نمبر 7 ہے, اور اس سے پریویس ویڈیو لیکچر میں ہم موسٹ امپورٹنٹ کوشچنز دیکھ چکے ہیں. کون سے ہیں سو ویڈیو لیکچرز کا لنک میں نے آئی بٹن میں دے دی ہے, پوری پلے لسٹ کا. اور نیکسٹ مطالعہ پاکستان سیکنڈ ایئر کی بک ہے, اور اس کا باب نمبر 2 ہے, مینس کے چیپٹر نمبر 2, اور چیپٹر نمبر 2 کا نیم ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ابتدائی مشکلات, اور اس کا کوشچن نمبر 1 ہے, جو کہ اسی چیپٹر کا چیپٹر نمبر 2 کا صرف یہی ویری امپورٹنٹ کوشچن ہے. کوشچن نمبر 1, پاکستان کی ابتدائی مشکلات کیا تھیں, کوئی سی 6 مشکلات بیان کریں. تو اسٹوڈینٹس پاکستان کی ابتدائی مشکلات کیا تھی, اور آپ نے کوئی سی 6 جو ہے آپ نے بتانی ہے, کہ کوئی سی 6 مشکلات آپ نے آنسر میں لکھنی ہے. تو اسٹوڈینٹس کی ویری امپورٹنٹ ہے, اور میں نے بہت زیادہ ایفرٹ سے محنت سے جو ہے یہ پورا جو ہے PDF تیار کیا آپ کے لیے, تاکہ آپ کی تیاری بہت اچھی ہو سکے, کیونکہ یہ موسٹ امپورٹنٹ لانگ کوشچن ہے چیپٹر نمبر 2 کا. اگر چیپٹر نمبر 2 میں سے لانگ آنا ہے تو یہی آئے گا. اوکے سو ویڈیو لیکچر اسٹارٹ کرتے ہیں, اور آپ جو ہے میں نے ویری امپورٹنٹ جو اچھے طریقے سے ہے وہ میں نے نوٹس بنائے, تاکہ آپ کے لیے بہت ایزی ہو یاد کرنا. تو اسٹوڈنٹ آپ کو جتنے پوائنٹس یاد ہوتے ہیں, آپ نے کوئی سے 6 لکھنے ہیں نا, تو میں نے سارے لکھ دیے ہیں, تو آپ ان میں سے کوئی سے 6 یاد کر سکتے ہیں. اوکے جو آپ کو ایزی لگے. سو فرسٹ پوائنٹ ہے ریڈ کلف ایوارڈ کی نا انصافیاں. 3 جون 1947 کے منصوبے کے تحت طے پایا تھا کہ پنجاب اور بنگال کے صوبوں کو مسلم
اور غیر مسلم اکثریتی علاقوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ مسلم اکثریتی علاقے پاکستان اور باقی علاقے ہندوستان کا حصہ بنیں گے۔ علاقوں کی حد بندی کے لیے ایک کمیشن بنانے اور اس کی ثالثی کو قبول کرنے پر اتفاق رائے ہوا۔ ایک برطانوی ماہر قانون سر ریڈکلف کو یہ ذمہ داری سونپی گئی۔ سر ریڈکلف نے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے دباؤ میں آ کر غیر منصفانہ تقسیم کی۔ مسلم اکثریت کے بعض تسلیم شدہ علاقوں کو ایک سازش کے تحت ہندوستان میں شامل کر دیا گیا۔ آبادی کے مطابق طے پانے والے نقشے اور اس پر کھینچی گئی لکیر کو بدل دیا گیا۔ اس امر کا اعتراف ریڈکلف کے پرائیویٹ سیکرٹری نے کیا اور اب تو یہ ایک تاریخی حقیقت مانی جا چکی ہے کہ ناانصافی کرتے ہوئے بعض اہم علاقوں سے پاکستان کو محروم کر دیا گیا۔ ضلع گرداسپور کی 3 تحصیلیں گرداسپور، پٹھان کوٹ اور بٹالہ کے علاوہ ضلع فیروزپورہ کی تحصیل زرہ اور بعض دوسرے علاقے ہندوستان کو سونپ دیے گئے۔ گرداسپور کے علاقوں کو ہندوستان میں شامل کرنے سے ریاست جموں کشمیر تک کا راستہ ہندوستان کو دے دیا گیا۔ سر ریڈکلف کے ایوارڈ سے نہ صرف مسلمانوں کو ان کے علاقوں اور حقوق سے محروم کیا گیا بلکہ دونوں قوموں کے درمیان مستقل مخالفت کا بیج بو دیا گیا۔ آج مسئلہ کشمیر موجود ہے اور دونوں ملک اب تک 1948، 1965 اور 1971 کی 3 بڑی جنگیں لڑ چکے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 2، انتظامی مشکلات۔ پاکستان کے علاقوں میں سرکاری ملازمتوں پر فائز غیر مسلم بڑی تعداد میں ہندوستان چلے گئے۔ دفاتر خالی ہو گئے۔ دفاتر میں فرنیچر، اسٹیشنری، ٹائپ رائٹروں وغیرہ کی کمی تھی۔ اکثر دفاتر نے کھلے آسمان تلے کام کا آغاز کیا۔ ہندوستان جاتے ہوئے دفتری ریکارڈ تباہ کر گئے۔ اس کی وجہ سے دفاتر میں کام کرنے میں بڑی دشواریاں پیش آئیں۔ پوائنٹ نمبر 3 is مہاجرین کی آمد۔ قیام پاکستان کے بعد بھارت میں رہنے والے مسلمانوں نے اپنے نئے وطن میں آنے کا فیصلہ کیا۔ جو مسلمان بھارت میں رہنا چاہتے تھے انہیں ہندوؤں اور سکھوں نے قتل و غارت کا نشانہ بنایا۔ بچے کچے خاندانوں کو مجبوراً پاکستان کی طرف ہجرت کرنا پڑی۔ دوران ہجرت لاکھوں افراد حملوں میں شہید ہوئے۔ یہ بے گھر، لٹے پیٹے، پریشان حال مسلمان پاکستان آئے تو انہیں عارضی کیمپوں میں رکھا گیا۔ ان کی خوراک، رہائش، ادویات اور دیگر ضروریات کی فراہمی کے لیے حکومت پاکستان نے تیزی سے منصوبہ بندی کی۔ ہجرت کے دوران ایسے واقعات بھی ہوئے کہ مسلمانوں کی قتل و غارت میں بھارتی فوج ہندوؤں اور سکھوں کے ساتھ شامل تھی۔ پوائنٹ نمبر 4، اثاثوں کی تقسیم۔ بڑی صغیر کی تقسیم کے بعد اثاثوں کی پاکستان اور بھارت میں متناسب تقسیم انصاف کا تقاضا تھا، لیکن یہاں بھی بھارتی حکمرانوں نے ناانصافی سے کام لیا۔ انہوں نے پاکستان کے حصے کے اثاثے روک لیے۔ متحدہ برصغیر کے ریزرو بینک میں تقسیم کے وقت 4 بلین روپے تھے۔ یہ رقم دونوں ممالک میں بانٹی جانی تھی۔ تناسب کے لحاظ سے پاکستان کا حصہ 750 ملین روپے تھا۔ یہ حصہ دینے پر بھارت آمادہ نہیں تھا۔ پاکستان کی طرف سے مسلسل مطالبے اور بین الاقوامی سطح پر اپنی ساکھ قائم رکھنے کی مجبوری کی وجہ سے بھارت نے ایک قسط میں 200 ملین روپے دیے۔ بھارتی وزیر پٹیل نے پاکستان کو کہا کہ وہ کشمیر پر بھارت کا حق تسلیم کر لے تو ساری رقم ادا کر دی جائے گی، لیکن پاکستان نے سودے بازی نہ کی۔ مجبوراً 500 ملین روپے کی قسط پاکستان کے حوالے کی گئی۔ بقایا 50 ملین روپے ابھی تک بھارت کے ذمہ واجب الادا ہیں۔ پوائنٹ نمبر 5، فوج کی تقسیم۔ یہ ضروری تھا کہ برصغیر کی تقسیم کے بعد فوجی اثاثوں کو دونوں نئے ممالک میں تناسب کے مطابق تقسیم کر دیا جاتا، لیکن بھارت اور پاکستان کے درمیان فوجی اثاثے 64 اور 36% کے تناسب سے تقسیم کر دیے جائیں۔ متحدہ بھارت میں 16 آرڈیننس فیکٹریاں قائم کر رہی تھیں اور ان میں سے ایک بھی فیکٹری ایسی نہیں تھی جسے پاکستان کو ملنے والے علاقوں میں بنایا گیا ہو۔ آرڈیننس فیکٹریوں کے حوالے سے پاکستان کو 60 ملین روپے دیے جائیں گے تاکہ وہ آرڈیننس فیکٹری قائم کر سکے۔ ہر فوجی کو اختیار دیا گیا کہ وہ دونوں میں سے کسی بھی ملک کی فوج کا حصہ بننا چاہے بن جائے۔ ظاہر ہے مسلمان فوجیوں نے پاکستان سے وابستگی کا اظہار کیا۔ تو اسٹوڈینٹس اس پیراگراف کے اندر ویری امپورٹنٹ MCQ یہ ہے کہ متحدہ بھارت میں کتنی آرڈیننس فیکٹریاں تھی، تو آنسر ہے 16، مینس کے 16۔ آرڈیننس فیکٹریاں وہ ہوتی ہیں جو کہ اسلحہ وغیرہ تیار کرتی ہیں، ٹھیک ہے، جنگی سامان تیار کرتی ہیں۔ اور یہ ویری امپورٹنٹ MCQ ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان فوجی اثاثے 64 اور 36% کے تناسب سے تقسیم کر دیے جائیں گے، ٹھیک ہے، کتنے، 64 اور 36۔ نیکسٹ پوائنٹ از دریائی پانی کا مسئلہ۔
तकसीम बर सगीर ने दरियाओं के कुदरती बहाव पर असर डाला। भारत से इंसाफ की तवक्का नहीं थी। इसने अप्रैल 1948 में मगरबी पंजाब को आने वाले पानी का रास्ता रोक लिया गया। ये कदम पाकिस्तान के सूबे पंजाब और सिंध की मईशत को तबाह करना था। भारत ने दरिया सतलुज पर डैम बनाने का फैसला किया तो पाकिस्तान ने सख्त एहतजाज किया। आलमी बैंक ने सूरत हाल का जायजा लेकर पाकिस्तान की मदद का ऐलान किया। आलमी बैंक की मदद से एक मुआहदा सिंध ताश तय पाया गया। दरियाओं रावी, सतलुज और ब्यास पर भारत का हक मान लिया गया और दूसरे 3 दरिया सिंध, झेलम और चनाब पाकिस्तान को सौंप दिए गए। मंगला और तरबेला डैम, 2 बड़े डैम और 7 लिंक कैनाल बनाए जाने का मंसूबा बना। और इस पॉइंट में से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज ये हैं कि ये मसला सिंध ताश का मुआहदा हुआ था, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि जो सिंध ताश का मुआहदा हुआ था ये आलमी बैंक की मदद से हुआ था। आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, आलमी बैंक, सलामती कौंसिल, अक़वाम मुत्तहिदा, आपने आलमी बैंक को टिक करना है। और ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि कौन से दरिया ऐसे थे जो कि भारत को दे दिए गए। तो भारत को दे दिए गए रावी, सतलुज और ब्यास, और पाकिस्तान के हिस्से में है सिंध, झेलम और चनाब। ठीक है। और उसके बाद हमने क्या किया था, हमने 2 बड़े डैम, मंगला डैम और तरबेला डैम बनाए, और हमने 7 लिंक कैनाल भी बनाए। ओके। और पॉइंट नंबर 7 इज रियासतों का तनाजा। और पॉइंट नंबर 7 जो है वो सबसे ज्यादा जो है लॉन्ग है। तो बरसगीर की देसी रियासतों के हुक्मरान नवाब या राजे दाखिली तौर पर खुदमुख्तार थे। रियासतों में बरसगीर की कुल आबादी का 1/4 रिहाइश पजीर था और 1/3 इलाके पर मुश्तमिल था। हुकूमत बरतानिया ने 20 फरवरी 1947 को इंडिया और इंडियन रियासतों पर अपना कंट्रोल उठा लेने का ऐलान किया। इसी ऐलान के तहत रियासतों ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान से वाबस्ता होने का फैसला कर लिया। सिर्फ दर्ज झेल रियासतों की तरफ से कोई कदम फौरी तौर पर ना उठाया गया। इन रियासतों पर भारतीय अफवाज ने फौज कशी करके कब्जा कर लिया। और इस पॉइंट में से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है एमसीक्यूज है वो ये है कि ये जो देसी रियासतें थी, ये इनकी आबादी कितनी थी, बरसगीर की कुल आबादी का 1/4 जो हिस्सा था वो इन देसी रियासतों में था, लोग रहते थे। और ये देसी रियासतें बरसगीर के कितने हिस्से पे थी, ये 1/3 हिस्से पे थी। ओके। सो ये 2 अलग अलग एमसीक्यूज हैं कि कितने लोग बरसगीर की कुल आबादी का 1/4% इन देसी रियासतों में रहता था, और जो देसी रियासतें हैं ये बरसगीर के 1/3 इलाके पर मुश्तमिल थी, मींस के फैली हुई थी। ओके। और उसके बाद थर्ड इंपॉर्टेंट एमसीक्यू ये है कि जो हुकूमत बरतानिया से 20 फरवरी 1947 को इंडिया और इंडियन रियासतों पर अपना कंट्रोल उठा लेने का ऐलान किया। ठीक है। और उसके बाद जो है पॉइंट नंबर 1 है रियासत हैदराबाद दक्कन। इस रियासत का हुक्मरान निजाम हैदराबाद दक्कन मुसलमान था और वो आजाद रियासत के बारे में सोचने लगा। तो 11 सितंबर 1948 को भारतीय अफवाज ने दक्कन पर हमला कर दिया। 17 सितंबर 1948 को निजाम की अफवाज ने हथियार डाल दिए और भारत ने रियासत पर कब्जा कर लिया। दूसरी रियासत है जी जूनागढ़। जूनागढ़ का नवाब मुसलमान था लेकिन आबादी गैर मुस्लिम थी। ये रियासत कराची से 480 किलोमीटर दूर थी। आबादी 7 लाख के लगभग थी। नवाब ने पाकिस्तान से इल्हाक का ऐलान कर दिया लेकिन लॉर्ड माउंटबेटन ने इल्हाक तस्लीम न किया और भारत ने रियासत पर कब्जा कर लिया। नवाब हिजरत करके पाकिस्तान आ गया। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा में जूनागढ़ तनाज़ा को अक़वाम मुत्तहिदा में ले गया, लेकिन ये मामला अभी तक अक़वाम मुत्तहिदा के पास बगैर किसी फैसले के पड़ा है। तो इस पॉइंट में से वेरी इंपॉर्टेंट जो एमसीक्यू है वो ये है कि जो जूनागढ़ जो है वो कराची से कितने किलोमीटर दूर है, तो आंसर है 480 किलोमीटर। ठीक है। और ऊपर वाला जो पॉइंट है इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है रियासत हैदराबाद दक्कन का जो हुक्मरान था वो कौन था, तो उसका नाम है निजाम हैदराबाद दक्कन। ठीक है। और ये 2 सन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि 11 सितंबर 1948 को भारतीय फौज ने दक्कन पर हमला किया था और 17 सितंबर 1948 को निजाम की अफवाज ने हथियार डाल दिए थे और भारत ने रियासत पर कब्जा कर लिया था। तो उसके बाद है मनावादर। मनावादर भी एक रियासत है। जूनागढ़ के करीब एक और रियासत मनावादर के मुसलमान हुक्मरान ने भी पाकिस्तान से इल्हाक करने का ऐलान कर दिया, लेकिन गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन ने मनावादर और जूनागढ़ की रियासतों पर फौज कशी के अहकामात पर दस्तखत कर दिए। उसके बाद जो लास्ट पॉइंट है हमारे पास वो है रियासत जम्मू कश्मीर। रियासत जम्मू कश्मीर पाकिस्तान के शुमाल में बरसगीर की रियासतों में इलाके के एतबार से सबसे बड़ी रियासत थी। इस रियासत की सरहदें चीन, तिब्बत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से मिलती हैं। 1941 में इस रियासत की आबादी 40 लाख थी। मरदमशुमारी के मुताबिक बरतानवी हुकूमत ने सिर्फ 75 लाख के बदले डोगर राजा गुलाब सिंह के हाथ फरोख्त कर दिया।
انڈیا نے جعلی دستاویز تیار کی اور اعلان کر دیا کہ راجہ ریاست بھارت میں شامل کر رہا ہے، جسے بھارتی حکومت نے مان لیا۔ حکومت پاکستان اور پاکستانی عوام کی پوری اخلاقی اور مالی مدد تحریک آزادی کشمیر کو حاصل ہوئی تو آزادی کے لیے لڑنے والوں کا پلہ بھاری ہو گیا تو بھارت معاملہ اقوام متحدہ میں لے گیا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے 2 قراردادیں منظور کی اور دونوں ممالک کو جنگ بندی کرنے کی تلقین کی۔ اس تصواب رائے کرانے کا اعلان تو اقوام متحدہ نے کر دیا، لیکن مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے ابھی تک کوئی قدم نہیں اٹھایا۔ 1965 اور 1971 میں 2 جنگیں ہوئی، لیکن مسئلہ کشمیر حل نہ ہوا۔ اوکے، سو ناؤ اسٹوڈنٹس، اس پوائنٹ میں سے ویری ویری امپورٹنٹ ایم سی کیوز وہ یہ ہیں کہ ریاست جموں کشمیر میں 1941 کے مردم شماری کے مطابق کتنے لوگ تھے؟ تو 40 لاکھ تھے، ٹھیک ہے۔ اور ریاست جموں کشمیر کہاں واقع ہے؟ پاکستان کے شمال میں واقع ہے۔ یہ دوسرا پوائنٹ ہے، ایم سی کیو ہے۔ تیسرا ہے کہ اس کی سرحدیں کس سے ملتی ہیں؟ تو آپ نے یاد رکھنا ہے چین سے، تبت ایک ملک ہے، ٹھیک ہے، افغانستان سے اور پاکستان سے۔ اور اس کے بعد ویری ویری امپورٹنٹ ایم سی کیو یہ ہے کہ جو برطانوی حکومت ہے اس نے صرف کتنے پیسوں میں ڈوگر راجہ گلاب سنگھ کے ہاتھ فروخت کیا؟ تو صرف 75 لاکھ کے اندر ریاست فروخت کر دی جموں کشمیر کی ڈوگر راجہ گلاب سنگھ کو۔ اور اس کے بعد یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ 75 لاکھ میں تو کر دی ہے، تو ہم نے یاد کر دیا، لیکن اس کے بعد کس کو کی؟ ڈوگر راجہ تھا گلاب سنگھ، اس کو کی تھی، اوکے۔ اور یہ ویری ویری امپورٹنٹ ہے۔ اور اسٹوڈنٹس یہ تھا آج کا ویڈیو لیکچر۔ امید ہے کہ آپ اس کی بہت اچھے طریقے سے پریپریشن کریں گے، اور آپ کو ضرور کرنی بھی چاہیے کیونکہ یہ ویری ویری امپورٹنٹ لانگ کوسچن ہے، اوکے، اور جو کہ بہت زیادہ محنت سے آپ کے لیے میں نے نوٹ ڈاؤن کیا اور رائٹ کیا ہے پوائنٹس کو، اوکے۔ ان تمام پوائنٹس میں سے آپ نے کوئی سے 6 یاد رکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 7 والا کریں گے تو 7 میں آپ کو یہ سب لکھنا پڑے گا، جیسے ریاستوں کا تنازع ہے تو اس میں آپ کو ریاست حیدرآباد، دکن، جونا گڑھ، مناودر، ریاست جموں کشمیر کے بارے میں بھی سو ویڈیو لیکچر کو لائک کریں، شیئر کریں، اور نیکسٹ ویڈیو لیکچرز کو ویل کرنے کے لیے آپ انڈرسٹینڈ ایجوکیشن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئکن پریس کریں تاکہ ہر لیٹسٹ ویڈیو لیکچر کی اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے، اور آپ سے کوئی بھی لیکچر مس نہ ہو۔ اس ویڈیو لیکچر کو اپنے فیلو اسٹوڈنٹ کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کا بھی بینیفٹ ہو، اور اس کوسچن کا آپ نے اپنے پاس نوٹ ضرور بنانے ہیں ویڈیو لیکچر کے ذریعے، اوکے، تاکہ آپ بعد میں آسانی سے جو ہے یہ یاد کر سکیں۔ سو اللہ حافظ۔